नमस्कार, आप देख रहे हैं एबी न्यूज। मैं हूं राहुल कुमार और मैं आप पहुंचा हूं अभी औरंगाबाद जिले के मदनपुर में। मैं बता दूं कि रमजान का पर्व जो होता है मुस्लिम समुदाय का, वो आज से शुरुआत हो गई है और आज इस पर्व को लेकर हम जानने आए हैं यहाँ यानी मदनपुर बड़ी मस्जिद के मौलाना तारिक जो हैं उनसे ही जानते हैं कि रमजान का महत्व क्या है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पहले रमजान की शुरुआत ही जुम्मा से हो तो इसका कुछ और क्या खासियत होती है, मैं इन्हीं से जानता हूँ कि क्या कहते हैं। आइए उन्हीं से सुनते हैं। सर, आपका नाम क्या है? मेरा नाम तारिक रियाजी है। और ये जो रमजान का पर्व शुरुआत हुआ जी, रमजान का अर्थ क्या होता है, क्यों रमजान? राहुल जी, आपका और आपके चैनल का हम शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें मौका दिया कि कुछ हम अपनी बात रख सकें। इसके लिए हम बहुत ज़्यादा आपके आभार हैं, बहुत ज़्यादा हम आपके शुक्रगुजार हैं। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, थैंक यू बोलते हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि ये रमज़ान का जो महीना है, ये पूरा महीना पुण्य का महीना है, नेकी का महीना है, भलाई का महीना है, सदका करने का महीना है, रोज़ा रखने का महीना है। ये महीना रोज़ा रखते हुए मुसलमान गुजारते हैं। तो ये रोज़ा सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमान ही रखें ऐसा नहीं है। ये और बात है कि इस महीने में मुसलमान रोज़ा रखते हैं, लेकिन रोज़ा जो है करीब करीब तमाम जितने भी धर्म के मानने वाले लोग हैं, हाँ, उस जिसको उपवास कहा जाता है, वो तमाम लोग उपवास रखते हैं। और कहा जाता है कि बड़े बड़े डॉक्टर या माहिरीन साइंस जो हैं या माहिरीन सेहत के जो लोग, स्वास्थ्य के जो माहिरीन हैं, वो बताते हैं कि साल भर में कुछ ऐसा दिन होना चाहिए जिसमें आदमी के बॉडी को आराम मिले। तो हम समझते हैं कि जो तमाम धर्मों में या तमाम ग्रंथों में या तमाम मज़ाहिब में रोज़ा रखने की जो है हुक्म आया है, वो इसी से आया है कि आदमी को फ़ायदा पहुँचे, आदमी की सेहत ठीक रहे। हमारे यहाँ तो ये उपवास क्या केवल सेहत के लिए आप रोजा रखते हैं या और कुछ? एक तो सेहत तो है ही हमारी, उसका एक रीज़न है, कह सकते हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि हमारे लिए अल्लाह का ये हुक्म है और इस्लाम का जो पिलर है, इस्लाम की जो बुनियाद है, वो 5 चीज़ों पर है। उसमें एक ये है कि अल्लाह को एक मानना और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पैगंबर मानना, वहाँ पर नमाज कायम करना। तो उसमें से एक ज़रूरी जो बिंदु है वो रोज़ा रखना है और रमज़ान के मुकम्मल रोज़े रखने हैं। और ये जो है ये हुक्म है रब की तरफ से, इसलिए इसका पालन किया जाता है। और इसका एक फ़ायदा ये है कि जिस्म को भी, बदन को भी, बॉडी को भी और समाज को हर तरह से एक फ़ायदा पहुँचे। दूसरी बात ये है कि रोज़ा रखने से या उपवास रखने से एक फ़ायदा ये होता है कि आदमी भूख का मज़ा चखे। कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बगैर खाए पिए रात को बिता देते हैं और सुबह उनका जो है भूखे प्यासे होती है और फिर शाम में भी वो भूखे प्यासे सो जाते हैं। तो एक कल्पना हम कर सकते हैं, एक तस्वुर कर सकते हैं, एक सोच सकते हैं कि पैसे वाले तो ग़िज़ा पा जाते हैं, पैसा वाले अनाज पा जाते हैं, लेकिन जिनके पास कुछ नहीं है वो ज़िंदगी कैसे गुजारते होंगे। तो जब भूख का एहसास होगा तो आदमी अनाज की अहमियत को समझेगा, गले की अहमियत को समझेगा और गरीबी को भी समझेगा। और इस बिना पर गरीबों के भूखों को, लोगों को खाना खिलाने का प्रयास करेगा, कोशिश करेगा समाज के लिए। जी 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 जी। सर, एक बात और, आज रमजान का शुरुआत हुआ है जी, साथ साथ पहला जुम्मा पड़ा है, इसको क्या कहेंगे आज? इसके लिए देखिए, क्योंकि ऐसा शायद ही बहुत अच्छा, हाँ, ऐसा बहुत कम ही होता है कि हमारे यहाँ ग्रंथों के अनुसार हम ये कह सकते हैं कि दिनों का जो सरदार है, दिनों का जो हेड है, वो हमारे यहाँ फ्राइडे को, जुमा को, शुक्रवार को माना जाता है। तो ऐसे तो जिस दिन से भी रोज़ा शुरू हो जाए उसकी रोज़े की अहमियत उतनी ही है, लेकिन जुमे से रोज़ा शुरू हो रहा है तो इसकी अहमियत थोड़ा मुसलमानों में जोश व खरोश का ज़रिया बन जाता है। हालांकि ऐसा कोई मतलब लॉजिक नहीं है कि मतलब, लेकिन जुमे की अहमियत ज़्यादा है। रोज़ा में सर कितनी बार नमाज पढ़ाता है? और जो सर अन्य लोग, हाँ, जो बच्चे, खासकर बच्चे जो भी रोज़ा रखते हैं या न रखते हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे? जो रखते हैं उनके लिए क्या कहेंगे? जी हाँ, यहाँ पर देखिए, आपने कई सवालात किए हैं नमाज की तरफ हाँ, आते हैं। जी, पहली बात तो ये कि आम तौर पर हमारे यहाँ नमाज जो है, यानी सलात नमाज जो है, वो दिन भर में 5 वक्त नमाज है। रोजा के टाइम निश्चित होता है और रोजे के टाइम में भी ये 5 वक्त हो जाता है। लेकिन इसकी पाबंदी हर व्यक्ति
اپنے علم کے انوسار، اپنی جانکاری ہے جتنی اس کی سمجھ ہے اس کے انوسار کرتا ہے. لیکن ایک اور چیز کا اضافہ ہو جاتا ہے کہ نماز کی جو پابندی، جو فرض نماز ہے وہ پانچ وقت ہے، لیکن رات کی ایک نماز، رات میں جو نماز ہے اس کو لوگ اہتمام کے ساتھ یعنی زیادہ توجہ کے ساتھ اس کو انجام دیتے ہیں. اور رات کی نماز کیا ہوتی ہے کہ قرآن کو تراویح میں، رات کی نماز میں، رات کے وقت میں قرآن کا جو ایک ایکسپرٹ ہوتا ہے، قرآن کا جو بہت ماہر یا جو قاری یا حافظ جو مولانا ہوتے ہیں، وہ قرآن کو سناتے ہیں نماز میں اور رات کی نماز میں، اور اس کو لوگ سنتے ہیں. اس کی یہ ایک دلیل یہ دی جاتی ہے کہ جو شخص، جو ویکتی بھی، جو آدمی بھی نیت، ثواب کی نیت سے رات کو نماز پڑھتا ہے اور رات کو تراویح پڑھتا ہے، جس کو تراویح کہتے ہیں، رات کی نماز کو تراویح کا اہتمام کرتا ہے، امام کے ساتھ کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے مسجد میں، تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اس کے گناہ، اگلے پچھلے جو گناہ ہوتے ہیں وہ معاف کر دیے جاتے ہیں، ایک طرح سے اس کے گناہ دھل جاتے ہیں. اس لوجک کی بنا پر، اس دلیل کو مانتے ہوئے لوگ نماز کا اہتمام کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ روزہ جو ہے ہر آدمی کو، ہر ویکتی کو جو بالغ ہے ان سب کو رکھنا ہے. اگر کوئی بالغ آدمی روزہ نہیں رکھتا ہے تو گناہ گار ہوگا، وہ بہت ہی برا کام کرتا ہے. اس کو روزہ رکھنا ہے کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے اور اسلام کی ایک اہم تعلیم ہے. دوسری بات ہے کہ اس کو احساس یہ کرنا ہے کہ ہم بھوکے رہ کر کے بھوکوں کا خیال کریں، جن کو اللہ نے یا کسی وجہ سے وہ غریب بن گئے ہیں ان کا یہ احساس کرے. اب رہا بچے، تو بچوں کے بارے میں حکم نہیں دیا گیا ہے کہ وہ روزہ رکھیں. جیسا کہ کوئی مریض ہے، کوئی بیمار آدمی ہے، اس کے لیے حکم نہیں دیا گیا ہے کہ بیمار آدمی بعد میں بھی روزہ کو، اپنی گنتی کو پورا کر سکتا ہے. یا پھر بچے ہوتے ہیں جو روزہ رکھتے ہیں. یا پھر ایسی مائیں، یہاں پر میں بولوں گا، یا ایسی مائیں جو دودھ پلا رہی ہوں اور دودھ پلانے کی وجہ سے اس کا بچہ کمزور پڑ سکتا ہے یا وہ بھی کمزور پڑ سکتی ہیں، تو اس بنا پر روزہ کو رخصت کر دیا گیا ہے، یعنی روزہ کے حکم کو ٹال دیا گیا ہے. اسی طرح سے بہت سارے بچے اگر شوقیہ رکھتے ہیں، بچے سے مراد یہ 7 سال 8 سال 9 سال کے بچے ہیں، تو عادت دلانے کے لیے ان کو روزہ رکھوایا جا سکتا ہے، جبرن نہیں، زبردستی نہیں. اگر کسی وجہ سے وہ روزہ رکھ رہے ہیں اور روزہ توڑ بھی دے رہے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن اگر وہ پن کے کام کر رہے ہیں، یا اگر آدمی کو، سماج کو دیکھ کر کے یا اپنے ماتا پتا کو دیکھ کر کے روزے کے ماحول میں جا رہے ہیں تو یہ اچھا کام ہے، تاکہ وہ ابھی سے ایک طرح سے اچھائی کی طرف جو ہے بڑھے، قدم بڑھائیں، اور یہ اچھی بات ہے. لیکن اگر روزہ نہیں رکھتے ہیں تب بھی نہیں کوئی حرج ہے، لیکن روزہ رکھتے ہیں تو بہت بڑی بات ہے، ان کو بہت سراہنا چاہیے اور سراہنے والا کام ہے، ان کو شاباشی دینا چاہیے. روزہ رکھا کہ نہیں؟ جی ہاں، ہم نے الحمدللہ روزہ رکھا ہے. کھولنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ ہاں دیکھیے، روزہ رکھنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ صبح صادق جس کو کہا جاتا ہے، وہاں پر ہم لوگ تھوڑا بہت کھانا کھاتے ہیں، کچھ اپنی مرضی کے مطابق جتنا آدمی کھا لے. کوئی ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمیشہ آپ جب بھی کھانا کھائیں، چاہے روزے کی حالت میں کھائیں، رمضان میں کھائیں، یا رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے میں کھائیں، کسی اور ہفتے میں کھائیں، کسی مہینے دن میں کھائیں، آپ کو کھانا کم ہی کھانا ہے. ہمارے یہاں ایک رواج بن گیا ہے کہ آدمی رات میں زیادہ کھانا کھاتا ہے، یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ پھر آپ وہ مقصد، جو مقصد پانا چاہتے ہیں، وہ مقصد کو آپ کہیں نہ کہیں کمزور کر رہے ہیں. بہرحال تو صبح سے لے کر کے اور شام تک آدمی بغیر کھائے پیے تو اور وہ کام جو عام دنوں میں ہمارے لیے حلال کر دیا گیا ہے، مثلا بیوی سے سمپرک کرنا، ملنا، یا اور بھی دوسرے کام کرنا، یہ تمام کام بھی اور دنوں میں حلال ہوتا ہے، لیکن روزے کی حالت میں یہ ممنوع ہوتا ہے، یہ منع ہوتا ہے. ہم وہ سب چیزیں، یہ جس طرح سے کھانا ہمارے لیے حلال ہے، لیکن ہم جب روزے کی حالت میں ہوتے ہیں تو کھانا ہمارے لیے حرام ہو جاتا ہے. یا پانی پینا ہمارے لیے حلال ہے، جیسا کہ ابھی شام میں ہم پی سکتے ہیں، لیکن روزے کی حالت میں ہمارے لیے پینا یہ حرام ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے بالکل دن بھر ہمیں رہنا ہے. جیسے ہی سورج ڈوبے، جیسے ہی سورج است ہو جائے تو ہمارے لیے الاؤ ہو جاتا ہے کہ ہم کھانا کھائیں، یہ ہمارے لیے جائز ہو جاتا ہے. پانی پیے تو جس طرح سے بھی چاہیں ہم اس پر اللہ کا نام لے کر کے افطار کریں اور اللہ کا، پربھو کا شکریہ ادا کریں کہ اس نے ہمیں ایک روزہ رکھنے کا موقع دیا اور ہمیں پن کے کام کرنے کا حکم دیا، اور پھر اس کو ہم بجا لا رہے ہیں اور روزہ رکھ رہے ہیں. اور روزے سے ایک یہ بات پیغام بھی جانا چاہیے کہ روزے کی حالت میں ہم جو ہے اپنے پڑوسیوں کو، اپنے ساتھیوں کو بھی مطلب جو ہے اہمیت دیں. دوسری بات یہ کہ دیش کو اور دیش پریم کو، دیش کی امن اور بھائی چارگی کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اور اس میں آدمی روزے کی حالت میں دعا زیادہ کرتا ہے اور دعا قبول بھی ہوتی ہے، تو دعا میں اپنے دیش کو، دیش واسیوں کو اور اپنے ملکوں کو، آس پڑوس کو، تمام چیزوں کو یاد رکھنا چاہیے. یہ تھے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے مولانا طارق. انہوں نے بتایا روزہ کی خاص باتیں. سب سے بڑی انہوں نے بات کہا کہ روزہ کا مکھ پوائنٹ انہوں نے جو بتایا، کہا کہ بھوک جو ہوتی ہے اس کے کارن، یعنی سماج میں جو غریبی طبقے کے لوگ ہوتے ہیں
और भूख के जैसे एहसास करते हैं, तो रोजा को रख रहे हैं व्यक्ति, तो उन्हें भूख का एहसास होता है, यानी उस गरीब को सेवा कर सके। यानी आप समझ सकते हैं गरीबों को सेवा, समाज को सेवा करने का भी इस रोजा का उद्देश्य होता है। तो मैं हूँ राहुल कुमार, कैमरामैन धनंजय कुमार के साथ एबी न्यूज के लिए।